सानिया मॉडल टाउन पंजाब हुकूमत को क्लीन चिट मिल गई। क्या ये एक क्लीन केस भी रहा और क्या पाकिस्तान अवामी तहरीक का JIT से ताउन ना करना गलती थी? ये है वो बीट्स जिन पर आज हम बात करेंगे। अगर ये साबित हो जाए, मैं फिर कह रहा हूं पूरी कौम के सामने और उस खुदा को सामने रखकर जिसके कब्जे में हमारी जान है, मैंने ऑर्डर दिया तो मैं उसी वक्त रिजाइन कर जाऊंगा। वेलकम टू न्यूज बीट, मैं हूं नीलम असलम। क्लीन चिट, करप्शन करने वालों को नैब की क्लीन चिट, दहशत फैलाने वालों को मजहब के ठेकेदारों की क्लीन चिट, कानून से खिलवाड़ करने वालों को रियासत की क्लीन चिट। कहा जाता है कि ड्राई क्लीनिंग का ये कारोबार इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में काफी पुराना है, लेकिन किसी भी आम खास को ये सहूलत हासिल करने के लिए ताकत का इजी या अनईजी लोड करना जरूरी है। हाल ही में एक क्लीन चिट वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ और साबिक वजीर कानून राना सनाउल्लाह को भी मिली है। सानिया मॉडल टाउन पर बनाए जाने वाली JIT ने इन दो शख्सियात को बेगुनाह करार देते हुए जिम्मेदारी का सारा बोझ मफरूर SP और साथियों पर डाल दिया है। हम अपने तईन किसी को भी इस सानहे का जिम्मेदार नहीं ठहराते, लेकिन इस तहकीकाती रिपोर्ट को लेकर कई सवालात जन्म ले लिए हैं उन्होंने, जिनका अहाता आज हम अपने से प्रोग्राम में करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान अवामी तहरीक उमर रियाज अब्बासी साहब, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमें ज्वाइन करेंगे मोहसिन शाहनवाज राजा साहब, और सलमान कनी साहब सीनियर एनालिस्ट, वो भी हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक होंगे। सबसे पहले बात का आगाज करते हैं उमर रियाज अब्बासी साहब से। उमर रियाज अब्बासी साहब, जिस JIT को पहले दिन ही आप लोगों ने मुस्तरद कर दिया, तो उसके नताइज से तो आपको उम्मीद लगानी ही नहीं चाहिए थी, और अब जब नतीजा आ गया है और क्लीन चिट पंजाब हुकूमत को दे दी गई है, तो फिर इस पर वावेला कैसा, एहतजाज कैसा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात तो ये है कि मॉडल टाउन में जो फियास्को क्रिएट किया स्टेट टेररिज्म की सूरत में गवर्नमेंट ने, और उसमें पंजाब हुकूमत बराह रास्त मुलव्विस थी, उसमें कंट्रडिक्शंस हैं। चूँकि डॉक्टर साहब की अराइवल से पहले अगर आप स्टेटमेंट देखें राना सनाउल्लाह साहब के, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के, जिस तरह का हार्श एटीट्यूड था और जिस तरह की गैर पार्लिमानी ज़ुबान उन्होंने इस्तेमाल की कि हम जिन निकाल देंगे, सबक सिखा देंगे, उससे लगता है कि दिस वॉज प्री मैच्योर, और इसको डिसाइड किया गया किसी पटियाला हाउस के अंदर कि हमने इन्हें सबक सिखाना है। और सबसे पहले ये देखा गया कि बैरिकेड्स के नाम पे इनके खिलाफ एक्शन किया जाए, और जब बैरिकेड्स के नाम पे एक्शन किया गया वहां पे लाशें गिरी। आपके ये इल्जाम थे ना, आप ये लेके JIT के पास क्यों नहीं गए? आपने फॉरम वो इस्तेमाल क्यों नहीं किया? ये आपने ज्यादती नहीं की अपने वर्कर के साथ? लेट मी कंप्लीट फर्स्ट, मैं वर्जन अपना पहले कंप्लीट करूं। तो जब वो सारा ऑपरेशन हो गया, उसके बाद जब इनके SP ने, वो एक सखेरा साहब थे, एक और गुजर साहब थे, उन्होंने कहा जी वहां से असलहा बारूद मिला है, फिर एक पुलिस वाला भी मर गया है, आज तक ना वो असला दिखाया गया, ना बारूद दिखाया गया, ना किसी की लाश नवाज़े जनाजा। 14 मार्टायर्स पाकिस्तान अवामी तहरीक के थे, मोर देन 80 जो इंजर्ड थे, जिन्हें स्ट्रेट फायर मेटालिक बुलेट्स लगी, और जना हॉस्पिटल भरा हुआ था। ये तो शुक्र है आजाद मीडिया का कि जिसने दिखा दिया। ये इल्जामात बार बार आपकी जानिब से उठाए गए, डॉक्टर ताहिरुल कादरी की जानिब से उठाए गए। कहां जाके पेश कर रहे थे आप? हम ये चाह रहे थे कि मुद्दई जो हैं, जो विक्टिम्स हैं, जिनको निशाना बनाया गया, उनकी FIR तो इन्होंने काटी नहीं। उस FIR से पहले देखे स्टेट ने FIR काटी डॉक्टर साहब के बेटों के खिलाफ, जवाद हामिद के खिलाफ, खुर्रम नवाज गंडापुर जो हमारे मर्कजी सेक्रेटरी जनरल हैं उनके खिलाफ, हमारी लीडरशिप के खिलाफ। यानी जो मर गया, जो मकतूल है, उसी को जो है मुलजिम ठहरा दिया गया। नतीजतन हमने जब धरने में इस्लामाबाद में आए, आपकी मनपसंद FIR भी तो काटी गई ना? मनपसंद नहीं, कानून ये कहता है कि मुद्दई की FIR होनी चाहिए, जो लवाहिकीन हैं उनको सेटिस्फाई करना चाहिए। उसके लिए हम धरने में आए, और हमने जो मुकदमा इस्लामाबाद था उसको सेकंड प्रायोरिटी रखा, और फर्स्ट प्रायोरिटी मुकदमा लाहौर मॉडल टाउन फियास्को को रखा, और यहां प्रेशर के बाद जाके जो है वो FIR दर्ज हुई। अब मुझे एक चीज बताएं, जस्टिस बाकर नजफी कमीशन इन्होंने बनाया था या रुकनी था? उस कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक क्यों नहीं होती? वो आवाम की अमानत है। उसमें लिखा गया है कि पंजाब गवर्नमेंट जिम्मेदार थी, राना अब्दुल जब्बार ने जनाब कंसल्टेशन के धरना खत्म करने से पहले क्या आपसे वादे किए गए थे कि आपकी सारी बातें मानी जाएंगी? और अगर वादे किए गए थे या कोई डील की गई थी,
تو وہ آپ نے بتایا کہ نہیں؟ آپ بتاتے کیوں نہیں کہ لوگوں نے آپ سے آگے وعدے کیے؟ دیکھیں وعدے کی بات نہیں ہے، دھرنے کے دوران ہمارا ایک ایگریمنٹ تو پھر دھرنا ختم کیسے ہو گیا؟ عبدالقادر بلوچ صاحب گوائیں جو لوگ اس مذاکراتی ٹیم میں تھے، طے یہ ہوا تھا کہ جو بھی جے آئی ٹی بنے گی پاکستان عوامی تحریک کی میوچل کنسلٹیشن سے بنے گی اور آپ لوگوں کی سائٹ سے. ہم نے کہا تھا کہ شاہد حیات صاحب کو اس جے آئی ٹی کا سربراہ بنا دیں، وہ غیر جانبدار ہیں، اس پہ انہوں نے اعتراض لگایا نہیں. عبدالرزاق چیمہ صاحب جیسے شخص کو جے آئی ٹی کا سربراہ بنایا، جنہوں نے عائشہ احد کیس کے اندر ایس ایس پی انویسٹیگیشن سے لاہور کے اندر اس ہراسمنٹ میں انوالو تھے اور اس میں کلین چٹ دی جو ہے حمزہ شہباز صاحب کو. اسی طرح میرے پاس ہے کہ ان کے بھائی جو ہیں میرے خیال میں ان کا نام طاہر پرویز ہے، یہ جج تھے، اور اس وقت جب اس کا عائشہ کا ریکوری ریمانڈ لیا گیا انہوں نے رول پلے کیا. ان کے بھائی نوید عالم کو این اے 127 سے ٹکٹ دیا گیا، لیکن اس کے بعد جب طاہر عالم صاحب کو جج بنانے کی بات ہوئی ہائی کورٹ میں تو ریجیکٹ ہو گیا. تو یہ عبدالرزاق چیمہ تو شریف فیملی کے ساتھ ان کے بڑے کلوز ٹرمز ہیں، انہوں نے ساری زندگی پنجاب میں سرو کیا ہے اور اب جا کے وہ کوئٹہ میں گئے لاہور انویسٹیگیشن رہے ہیں اور ان کے اوپر بہت ساری چیزیں. تو ہم نے ہمارا آئینی حق ہے. اب شہزاد اکبر صاحب جو جے آئی ٹی کے ممبر ہیں، آپ کا آئینی حق ہے عمر صاحب، لیکن آپ لوگ جے آئی ٹی کے سامنے پیش نہیں ہوئے کسی فورم پہ. اس لیے نہیں ہوئے. لیٹ می کمپلیٹ کہ جے آئی ٹی کا ممبر رانا شہزاد، اس کی پوسٹنگ ڈی پی او ٹوبا ٹیک سنگھ رانا ثناءاللہ صاحب نے کی. جہاں بھی فیصلہ آباد میں پوسٹنگ ہوتی ہے رانا صاحب کرتے ہیں. ڈی جی آئی بی آفتاب سلطان 2 دفعہ پرائم منسٹر سے ایکسٹینشن لے چکے ہیں اور اس وقت آئی جی پنجاب تھے. 2013 میں نون لیگ کو سپورٹ کرتے رہے. محسن راجہ صاحب سے لیں گے لیکن اس بریک کے بعد سٹے ود اس. ویلکم بیک. ہم الزامات کے حوالے سے بات کر رہے تھے جو عمر صاحب نے لگائے ہیں اور ان کا جواب ہم نے جانا تھا کہ T20 میچ پاکستان نے پہلا زمبابوے کو ہرا دیا، اس پر ہم چلے گئے تھے، لیکن الزامات وہیں پر ہیں اور ان کا جواب بھی ہم لیں گے. محسن راجہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. محسن راجہ صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے، عمر صاحب یہ کہتے ہیں انہوں نے جو الزامات لگائے وہ تو آپ نے جانے ہیں، لیکن آپ سے ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ وزیراعلیٰ پنجاب نے کہا تقاضا تو پورا نہیں ہوا کیونکہ مدعی پارٹی کو اعتبار ہی نہیں تھا اس جے آئی ٹی پہ. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں اس پولیس جس کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا، جس پہ سارا مدعا ڈالا گیا ہے، اور 10 پولیس اہلکار. سلمان علی خان صاحب مفرور ہیں، وہ موجود ہی نہیں تھے، جے آئی ٹی کے سامنے پیش بھی نہیں ہوئے، ان پر سارا الزام دھر دیا گیا ہے اور باقی سب کو کلین چٹ مل گئی. یہ کیسے انصاف کے تقاضے؟ پہلے تو پاکستانی ٹیم کو مبارکباد اور پوری قوم کو بھی مبارکباد میچ جیتنے کے اوپر. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک طرف یہ جس ایف آئی آر کو نہیں مانتے اس کی جو جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ یہ کہتے ہیں اس کو یہ مانتے ہیں. جو ایف آئی آر ان کی اپنی مرضی سے کٹوائی گئی ہے اس کے اوپر قائم ہونے والی یہ جے آئی ٹی کو نہیں مانتے. جوڈیشل کمیشن کو آپ نہیں مانتے، باقی نصفی کی جو رپورٹ ہے وہ منظر عام پر نہیں آپ لوگ لے کے آئے. دیکھیں گا جوڈیشل کمیشن کو تو ہم مانیں گے تب نہ جب یہ اس ایف آئی آر کو مانیں گے. ایف آئی آر کو تو یہ مانتے نہیں، یہ تو کہتے ہیں ہماری دوسری ایف آئی آر ہے. چلیں یہ بھی مان لیا کہ دوسری ایف آئی آر کی جے آئی ٹی کے جو افسران کوئٹہ کی طرف تھے، کوئٹہ پولیس میں یا پنجاب پولیس میں تھے یا انٹیلیجنس اداروں کے تھے، اب اس کے بیچ میں ملٹری انٹیلیجنس بھی تھی، اس کے بیچ میں سول انٹیلیجنس بھی تھی. انہوں نے الزامات تو لگا دیا اور بڑے اچھے طریقے سے خوبصورت انداز سے کہ جی فلانا فلانے کا رشتہ دار ہے، فلانا فلانے کا رشتہ دار ہے. تو وہ تو اب ہم میں کہنا شروع کر دوں کہ ان کے ساتھ وہاں پہ گولی جو چلی، گولیاں چھت سے آئی ہیں، گولیاں نیچے سے لگی نہیں ہیں، وہ ساری باتیں جو الزامات تھے وہ تو جوڈیشل جو جے آئی ٹی تھی اس کے آگے پیش ہو کے ان کو الزامات وہاں پہ لگانے چاہیے تھے. اگر ہم کوئی چیز کانٹراڈکٹ کر رہے ہیں، ان کے موقف کو ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ غلط ہے، تو یہ جے آئی ٹی میں پیش تو ہو جاتے ہیں. یہ تو ان کے الزامات کا جواب ہو گیا. جے آئی ٹی نے جو فیصلہ دیا اس پہ بات کر لیتے ہیں. جے آئی ٹی میں دیکھیں نا، میں ایک بات کرتا ہوں، جے آئی ٹی میں وہاں پہ آئی ایس آئی کا بھی نمائندے موجود تھے اور وہ انہی کے کہنے کے اوپر تھے. ان کے الزامات آ گیا، ان کے الزامات کا جواب اس کے اوپر تو یہ بات نہیں کر رہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پولیس کا بندہ یہ تھا، آفتاب سلطان یہ تھے. دیکھیں اگر میں اس کو اس طرف لے کے چلا جاؤں. محسن راجہ صاحب آپ یہ بتا دیں کہ جو پولیس افسر جو تھے ایس ایس پی، کیا وہ فائرنگ کے احکامات دے سکتے ہیں جبکہ ڈی آئی جی آپریشن وہاں پر موجود تھے، ان پہ کوئی الزام نہیں لگا؟
उनको क्लीन चिट मिल गई, वजीर आला पंजाब को क्लीन चिट मिल गई, उस वक्त के वजीर कानून को क्लीन चिट मिल गई, एक बेचारे एसपी पे सारा इल्जाम लगा दिया, वो दे सकते फायरिंग के अहकाम। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, हकीकी तौर पे ऑपरेशनल जिम्मेवारी मौके के अफसर के ऊपर होती है। डीआईजी पूरी दुनिया में कहीं भी अगर जंग हो रही है और कहीं भी अगर कोई इस तरह की सिचुएशन लगी हुई है, पुलिस में कोई कर्फ्यू कहीं लागू किया हुआ है और वहां पे मौके का पुलिस वाला बंदा गोली चला देता है, तो ये कहीं पे नहीं लिखा हुआ कि आप मौके वाले पुलिस अफसर के ऊपर एफआईआर करवा दें। मौके पर आपकी एफआईआर ना वजीर आला के ऊपर हो सकती है, ना वजीर कानून के ऊपर हो सकती है। अगर एफआईआर होगी तो ऑपरेशन राना अब्दुल जब्बार क्या वहां पर मौजूद नहीं थे? अगर मौके पे मौजूद पुलिस एहलकारों पे जिम्मेदारी डालनी थी तो फिर डीआईजी ऑपरेशंस पे डालनी चाहिए थी ना, फिर एसएसपी पे क्यों डाली गई? इमीडिएटली जो बंदा ऑपरेशन की कमांड कर रहा होता है। और एक बहुत अच्छी बात जो मुझे आज पता लगी कि वो जो पुलिस अफसर थे, जो एसपी साहब थे, उनको तो खुद भी गोली लगी हुई थी। अब मैं ये कहूंगा जिसको गोली लगी हुई थी ये कहेंगे कि गोली नहीं लगी हुई थी। अगर आपका यही मौकफ है गोली उसको नहीं लगी, तो आप जाके जेआईटी में इस बात को, इल्जाम को गलत साबित करें कि जी उस अफसर को गोली नहीं लगी। डीआईजी की मौजूदगी में मौके पे एसपी जिम्मेदार कैसे हो गया, इस बात का जवाब दे दें। और जिनको आप कहते हैं कि गोली भी लगी हुई थी, जख्मी हालत में उन्होंने कह दिया कि फायर खोल दो। पुलिस के ऊपर अगर गोली चले तो पुलिस को जवाबी करने का हक कोई नहीं। इसका मतलब है कि सारे डाकू जो हैं वो पुलिस पे गोली चलें और पुलिस। मोहसिन राजा साहब, जो जेआईटी की रिपोर्ट है वो ये कहती है कि पहले पुलिस वालों को ये पता चला कि उनके 2 पुलिस एहलकार जो हैं वो पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनों के कब्जे में हैं, और फिर एक उनमें से शायद उसकी डेथ हो गई, इस तरह की कोई खबर मिली। ये खबर आप तक किसने पहुंचाई थी? कहीं गुल्लू भट्ट ने तो ये खबर नहीं पहुंचाई थी, जिसके बाद उसको फिर पुलिस एहलकार शाबाश भी दे रहे थे, शाबाश, और वो भी मोटिवेट कर रहा था पुलिस वालों को। ये खबर किससे पहुंचाई थी आप लोगों के पास? गुल्लू भट्ट को गोली चलने के वाकया के साथ तो लिंक करना वैसी गैर मुनासिब है कि गुल्लू भट्ट तो शीशे तोड़ रहा है, वो तो एक आवारा किस्म का आदमी है और वो उसको पुलिस वाले फिर शाबाश क्यों दे रहे थे ऐसे आवारा आदमी को? देखिए ना, जिन्होंने शाबाश दी है, जिस बंदे की ऑपरेशन की जिम्मेवारी है वो अब सजा भी तो भुगत रहा है ना। जेआईटी ने उसको जिम्मेवार करार दी है। भाई अगर मैं आपको कहता हूं कि आपने बैरिकेड को रिमूव करना है, आप बैरिकेड रिमूव नहीं करते, आप आगे से गोलियों पे इस्तेमाल करते हैं, और वो उस बंदे का मौकफ ये है कि जी मैं गोली सेल्फ डिफेंस में चला रहा हूं क्योंकि मुझ पे गोली पहले चली है। ये भी उठता है कि सिर्फ बैरियर हटाने का मामला था, पुलिस इतनी तैयारी के साथ आखिर वहां पर गई क्यों थी? अगर मुझसे हो भी रहे थे कारकुनान, आंसू गैस का इस्तेमाल क्यों नहीं किया गया, वाटर कैनन्स का इस्तेमाल क्यों नहीं किया गया? जी मैं आपको बता रहा हूँ, पुलिस इतनी तैयारी के साथ इसलिए गई थी कि रात को 12 बजे से लेके सुबह 6 बजे तक जो पुलिस की पटाई हुई है, जो पुलिस को डंडे मारे हैं, वो तो टीवी पे दिखाए नहीं है। मीडिया पहुंचे 8 बजे, जब पुलिस सारी रात को पुलिस के ऊपर पथराव भी होता है। मीडिया पे तो जिम्मेदारी ना आयद करें, हमारी फुटेजेस जेआईटी ने यूज की हैं, उसी में तो रिपोर्ट बनाई है जेआईटी ने, मीडिया की फुटेजेस, समा टीवी ने भी अपनी फुटेजेस दी हैं और काफी न्यूट्रल रिपोर्टिंग की है। मीडिया पे तो जिम्मेदारी आयद ना करें। गोली चलाते हैं तो आप ये समझते हैं कि कानून नाफिज करने वाले अदारे जवाबी कार्रवाई नहीं कर सकते, वो सिटिंग डक बन के बैठे हैं। जवाबी कार्रवाई में क्या गोली ही चलाना थी? तो आंसू गैस की शायलिंग नहीं की जा सकती थी, वाटर कैनन्स का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था। गोली से देगा ना। अगर एसपी की बुलेट प्रूफ जैकेट के अंदर गोली लगेगी तो एसपी इंतजार करेगा कि दूसरी गोली मेरे सर में लगे। कुछ कहना चाह रहे हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये इन्होंने कहा डाकू के खिलाफ, क्या मिनहाजुल कुरान में या वो घर के अंदर डाकू थे, वो दानिशकदा है। गोशे दरूद में 80 साल बुद्धाड़ी से पकड़ के खींचना, जिसके हाथ में तस्वीर है, और उसके पेट में गोलियां मारना, और रेस्क्यू 1122 को वहां से ले जाना नहीं दिया गया। आपके मीडिया की वीडियोस मेरे पास मौजूद है, मोहसिन साहब को दिखाता हूं। 2 बच्चियां, तंजीला मजहर, शाजिया अमजद, जो पुलिस एहलकार से जिंदगी की भीख मांग रही थी हाथ जोड़ के, उनके हाथ में कौन सा असला था? सलमान गनी साहब हमारे साथ हैं, उनको भी हम जवाब दूंगा कि आधे लोगों को पुलिस की गोली ही नहीं है। मोहसिन राजा साहब, खौफे खुदा करो यार, क्यों झूठ बोल रहे हो? वो औरत का आप झूठ बोल रहे हैं, आपने 2 दफा झूठ बोला, आप माओ बहनों के पेटों में गोलियां मारते हो। आपको शर्म आनी चाहिए कि आपकी सरकर्दगी में एक औरत का दुपट्टा छीन के गिरेबान फाड़ के, ये तो नरेंद्र मोदी ने गुजरात में भी नहीं किया था। आपके बंदे उनके पुलिस की फुटेज मौजूद है, पुलिस ने मारी थी, डीआईजी राना जब्बार मौके पे मौजूद था। गोली चलाई है। मैं इस पर तुम्हें चैलेंज करता हूं मोहसिन शाह नवाज, मीडिया की फुटेज को तुम नहीं झुटला सकते।
یہ سفید جھوٹ بول رہے ہو. میڈیا کی فوٹیجز ہمارے پاس موجود ہیں, میں چیلنج کرتا ہوں. آپ جے آئی ٹی میں پیش اگر ایک گولی ثابت ہو جائے تو ہم مقدمے سے وڈرا کریں گے. ماؤں بہنوں کا کیا قصور ہوتا ہے یار؟ کسی عورت کے گریبان پہ ہاتھ ڈالنا شرم آنی چاہیے. آپ کے گھر میں خواتین پر کوئی ہاتھ ڈالے تو آپ کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ عورتوں کو مارتے ہو, یہ آپ کی طاقت ہے, یہ جمہوریت ہے. ماؤں بہنوں کے دوپٹے چھیننا جمہوریت ہے, بہنوں کے جبڑوں میں گولیاں مارنا جمہوریت ہے, بہنوں کے پیٹوں میں گولیاں مارنا جمہوریت ہے. یہ تو ہم لوگ جی آئی ٹی کے اپنے, میں چیلنج کرتا ہوں, یہ میرے پاس پیپر ہے, یہ شخص ان کو جھٹلا نہیں سکتا. کیسی بات کر رہے ہیں یہ؟ پولیس کی گولی نہیں ہے, میں تو یہ کہہ رہا ہوں. سلمان غنی صاحب کو بھی شامل گفتگو کرنے دیں. راجہ صاحب پلیز آپ بھی. سلمان غنی صاحب اب آپ ہی بتا دیں, آپ دیکھ بھی رہے ہیں دونوں کو لڑتا ہوا ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں. ہر کوئی مظلوم ہے, یہاں پہ ظالم کوئی بھی نہیں ہے, ذمہ داری کسی پہ بھی عائد نہیں ہوتی اور ذمہ دار بھی سب ہی ہیں. یہ کیسی رپورٹ منظر عام پہ آئی ہے؟ دیکھیں نیلم, پاکستان کا بڑا سیاسی المیہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر انصاف نہ تو نظر آتا ہے نہ ہوتا نظر آتا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان آج دہشت گردی, انتہا پسندی اور شدت پسندی سے دوچار ہے. اگر پاکستان کے اندر نظام عدل جو ہے, نظام عدل کی مشین آج اگر آپ دیکھیں تو وہ چور, ڈاکو, دہشت گرد, مذہبی جنونی, علیحدگی پسند انہیں جنم دے رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 17 جون کا واقعہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن کا اعلان خود چیف منسٹر پنجاب شہباز شریف صاحب نے کیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ اگر اس میں مجھے بھی ملزم قرار دیا گیا تو میں یہ سیٹ چھوڑ دوں گا. میں ذاتی طور پہ یہ سارا واقعہ میں نے رپورٹ کیا, میں اس لیے یہ بات بتاتا چلوں. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب 10:30 بجے وزیر قانون اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ یہ جو فائرنگ ہے یہ بند کر دی جائے, لیکن فائرنگ اس کے بعد بھی چلتی رہی. میں کسی پہ الزام نہیں لگانا چاہتا, لیکن یہ تو ایک بہت بڑی حقیقت ہے. میں اپنے تحریری بیان میں کہا ہے, لیکن اس سے پہلے جو انہوں نے پریس کانفرنس کی نہ تو اس میں اس کا تذکرہ ہے اور نہ ہی وزیر قانون پنجاب جو اس وقت کے دیکھیں میرے سے اگر آپ نیلم مختصر جواب لینا چاہیں تو پھر اس جے آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد میں یہ کہوں گا کہ اصل ملزم تو وہ 17 لوگ تھے جو بیچارے دنیا سے چلے گئے. بات ہے کہ ہمارے یہاں انصاف نہیں ہے, اور انصاف نہ ہونے کی وجہ سے آج پاکستان اس نیچ پہ کھڑا ہے کہ ہر آدمی ہتھیار اپنے ہاتھ میں لیتا ہے اور اپنا بدلہ خود لیتا ہے. میں آپ کو بتاؤں, 2 رپورٹس ہیں. ایک تو جو جوڈیشل کمیشن خود چیف منسٹر پنجاب نے قائم کیا, اور اس کے بعد جی آئی ٹی کی رپورٹ جو ہے وہ سامنے آ گئی ہے. میں سمجھتا ہوں آپ سمجھتی ہیں کہ جی کلین چٹ دے دی گئی ہے, یہ کلین چٹ نہیں ہوتی. اس طرح کے معاملات کبھی دبتے نہیں. آپ کی سیاسی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اس کے لیے کسی نہ کسی کو جواب دہ ہونا پڑے گا, اور جب ریاست لوگوں کو انصاف فراہم نہیں کرتی اور ریاستی ادارے لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, پھر ایک انارکی کی صورتحال جنم لیتی ہے, جس سے آج ہم دوچار ہیں. سیاسی طور پر ان کو نقصان ہوا ہو جیسے کہ آپ کہہ بھی رہے ہیں, لیکن قانونی طور پر تو ان کو فائدہ ہو گیا کیونکہ کلین چٹ تو ان کو مل ہی گئی ہے. دیکھیں یہ میں نہیں سمجھتا کہ قانونی طور پہ, یہ وقتی طور پہ ساری صورتحال ہے. اس واقعے کی ذمہ داری کسی نہ کسی پہ جانی ہے. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ علی سلمان پہ یا 8 اہلکاروں پہ چھوڑ کے یہ معاملہ دب جائے گا, یہ معاملہ دبتا نہیں ہے. یہ بہت بڑا واقعہ ہے. اس نے پاکستان کے حالات آپ دیکھیں کہ 1 سال کے اندر کیا ہوا کہ یہ جو اچھا ایک اس میں اور میں آپ کو ٹیکنیکل پوائنٹ بتاؤں, جن حالات میں پنجاب کے اندر سے مفرور ہوئے, یہ بھی ایک بہت بڑا کوسچن. انہوں نے عوامی تحریک نے ایک بہت بڑی غلطی کی کہ انہوں نے پنجاب میں جیسے دشمنی ہوتی ہیں کہ ایک ایف آئی آر کٹوا دی, جس میں انہوں نے پرائم منسٹر سے لے کر چیف منسٹر اور آئی جی سے لے کر ڈی آئی جی آپریشن, انہیں اسپیسیفک ایک ایف آئی آر دینی چاہیے تھی تاکہ اس پہ معاملہ آگے چلتا. نہ یہ وہ جوڈیشل کمیشن کا حصہ بنے اور نہ یہ اس جے آئی ٹی کا حصہ بنے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ واقعی سنجیدہ ہوتے تحقیقات کے اندر تو انہیں اس کا حصہ بننا چاہیے تھا تاکہ آج وہ یہ بات نہ کرتے. ایک بات میں تو پوائنٹ ہے کہ آپ لوگ کہیں بھی نہیں پیش ہوئے, پہلے جو جے آئی ٹی بنی اس میں بھی نہیں پیش ہوئے, اس میں بھی جے آئی ٹی میں اور جوڈیشل کمیشن کی ویسے آپ کہتے رہے کہ منظر عام پر لائے, لیکن آپ لوگوں کی طرف سے اس طرح سے سنجیدگی شو نہیں کی گئی. یہ ورکر کے ساتھ زیادتی نہیں کی آپ لوگوں نے. سلمان غنی صاحب نے جو بھی تھا آپ لوگ پیش تو ہو جاتے. ہاں بڑے احترام کے ساتھ. پہلی بات تو یہ جوڈیشل کمیشن میں اس لیے نہیں پیش ہوئے کہ جب ہمارے لوگ اس وقت مرے تھے ہماری ایف آئی آر درج نہیں ہوئی تھی, گورنمنٹ کی طرف سے ایف آئی آر درج ہوئی تھی, اور انہی کا اپنا بنایا ہوا کمیشن جو خود ایف آئی آر درج کر رہے ہیں اس پہ ہمیں کیسے اعتبار ہوتا. پہلی بات نہیں, پہلی کی بات کر رہا ہوں. دوسری بات جے آئی ٹی میں یہ 3 لوگ عبدالرزاق چیمہ, رانا شہزاد اور یہ آفتاب سلطان, ان تینوں کی ڈیٹیلز یہ ہیں, یہ ان کے قریبی لوگ ہیں, ان کی ڈیپوٹیشن کی گئی. وہ ایک ہیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اس مقدمے کو فوجی عدالت میں بھیجا جائے.
اب عدالتیں 2 سال کے لیے قانونی ہیں، آرمی ایکٹ 1952 کے تحت نہیں ہیں۔ سوال یہ ہے کورٹ روم سے علی سلمان غائب ہوا، چلیں وہ مورد الزام ٹھہرایا گیا، اب علی سلمان کیوں ہے؟ اسے باہر کس نے بھیجا؟ وہ کہاں کس کی کسٹڈی میں ہے؟ ریاض بابر کہاں پہ ہے؟ عبدالرؤف کہاں پہ ہے؟ یہ سارے لوگ اس لیے کہ یہ بھاگ جائیں تاکہ کوئی بھی پیش نہ ہو اور ان میں سے کوئی بیان نہ دے سکے کہ ہمیں آرڈر ڈی آئی جی نے دیے تھے اور ڈی آئی جی کہے ہمیں اوپر سے آرڈر ملے تھے۔ یہ سارے لوگ کہاں پہ ہیں؟ کہاں پہ ہیں اس وقت؟ کہاں پہ ہیں؟ حکومت کس کی ہے؟ راجہ صاحب سے، لیکن اس بریک کے بعد ویلکم بیک۔ محسن راجہ صاحب، آپ سے 2 چیزوں کے سوالات جانے، ایک تو عمر صاحب جو الزامات لگائی رہے ہیں ان کے جواب بھی دیتے ہیں، اور ایک سوال اور ہے آپ سے۔ پنجاب میں پولیس پہ ذمہ داری عائد کر دی جاتی ہے کیونکہ انہوں نے اپنی طرف سے انسٹرکشنز دی ہوتی ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا، جو موقع پہ موجود تھے پولیس اہلکار اور انہوں نے سب کچھ کیا، ان کو نتائج بھگتنا پڑے۔ اگر ہم بات کر لیں آفتاب چیمہ صاحب کی اور نیکوکارہ صاحب کی، وہ بھی پولیس اہلکار ہی تھے، انہوں نے احکامات ماننے سے انکار بھی نہیں کیا تھا، صرف یہی کہا تھا کہ وائلنس ہوگا، ان کو اس بات کے نتائج بھگتنا پڑ گئے۔ پولیس آخر کب تک پولیس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا رہے گا؟ ان دونوں انسیڈنٹس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، جہاں تک پہلا آپ کے سوال کے جواب سے پہلے میں یہ بات کروں گا کہ جہاں تک اس بات کا کہ جے آئی ٹی میں ان کا نہ پیش ہونا آج اس سٹیج پہ یہاں پر لے کر آ گئے ہیں کہ اب یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے وہ باتیں کر رہے ہیں جو ان کو جے آئی ٹی کے سامنے کرنی چاہیے تھیں۔ دیکھیں، ایک ایف آئی آر ہے، بنیادی طور پہ اس ایف آئی آر کے اندر وفاق کا کوئی کردار ہی نہیں بنتا، جس طرح بھی غنی صاحب نے بھی فرمایا کہ وفاق کا وزیر اعظم کا لا اینڈ آرڈر کے صوبے سے کوئی تعلق نہیں ہے، یا وفاقی وزیر جو پانی اور بجلی کا ہے اس کا کیا تعلق ہے، یا اسٹیٹ منسٹر پانی بجلی کا کیا تعلق ہے، یا وزیر ریلوے کا کیا تعلق ہے۔ کوئی بندہ تھوڑا ان کی طرف سے تھوڑی سی زیادتی کی گئی، لیکن وزیر اعظم دیکھیں نا، اب میں آپ کو یہی بات کر رہا ہوں نا کہ جب ایک مقدمے کی بنیاد ہی غلط رکھی جاتی ہے اور اس کو ایک سیاسی مقدمہ بنا کے اس کا ایک سیاسی ٹرائل کرانے کا ارادہ ہوتا ہے تو وہ مقدمہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوا۔ تو اس لیے پہلی تو بنیادی غلطی یہ ہوگی، دوسری بنیادی غلطی انہوں نے یہ کی کٹی، وہ تو آپ دونوں کی میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کٹی تھی۔ دیکھیں، دوسری ہم نے تو کاٹ دی، ہماری تو پریشر تھا، انہوں نے کہا کہ جی ہم ایف آئی آر نہیں کاٹیں گے، ہم نے ان کی ایف آئی آر ان کی منشا کے مطابق کاٹی، اور اب پورا پاکستان کا میڈیا، آپ خود یہ فرما رہی ہیں، ہر لوگ یہ دانشور یہ کہہ رہا ہے کہ وزیر اعظم اور ان لوگوں کا جو وفاقی کابینہ کے تھے پرویز شیخ صاحب ہو گئے، ان کا تو کوئی کردار نہیں تھا۔ چلے پنجاب پولیس کے اوپر بات آ جاتی تو میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر پنجاب پولیس میں کہیں یا ایڈمنسٹریشن کو کہا جاتا ہے کہ جی ناجائز تجاوزات ہیں ایک سڑک کے ساتھ، آپ جائیں وہ تجاوزات کروائیں، تو قانون میں لکھا ہوا ہے کہ انکروچمنٹ جو ہے وہ غیر قانونی ہے۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، میں اس کیس کی ایگزامپل نہیں دے رہا، میں صرف آپریشن کی بات کر رہا ہوں۔ اب موقع پہ کھڑا اے سی اور ڈی ایس پی جو ہے وہ ذمہ وار ہوتا ہے کہ انکروچمنٹ کو جس طریقے سے ریموو کرائے۔ اب اگر وہ غلطی کرتے، مس مینجمنٹ کرتے، میں آپ کو اشارہ دوں گا پشاور میں میں آپ کو ایک بات کرتا ہوں، آپ کے سوال اس نیکوکارہ کے اوپر بھی میں آتا ہوں، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں پشاور میں کرین کے نیچے تین لوگ آ کے مر گئے تھے پشاور کے بیچ میں، اس پہ تو میڈیا خاموش رہا تھا، اس پہ تو میڈیا نے نہیں کہا کہ وزیر اعلیٰ سے استعفیٰ لے لیا جائے، اس پہ تو میڈیا نے نہیں کہا کہ لوکل گورنمنٹ کے وزیر سے استعفیٰ لے لیا جائے۔ اچھا، اب میں عوامی تحریک کی بات بھی کر رہا ہوں، لیکن ساتھ میں آپ کو بھی اشارہ دلا رہا ہوں کہ پشاور والے واقعہ پہ کرین کے نیچے 3 لوگ آ کے مر جاتے ہیں، وہاں کے وزیر اعلیٰ سے کوئی استعفیٰ نہیں مانگتا، لیکن یہاں کے وزیر اعلیٰ کو اس کے بیچ میں ڈالا جاتا ہے۔ اب میں لوگوں کے اگر سروں میں جو گولیاں لگی ہیں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں سے آدھی گولیاں تو پولیس کے وہ خول ہی نہیں ہے، وہ گولی پولیس یوز ہی نہیں کرتی جو ان کے سروں میں گولیاں لگی ہوئی۔ لیکن اگر یہ میری بات غلط ثابت کرنی تھی، جے آئی ٹی میں یہ پیش ہوتے اور یہ وہاں پہ کہتے کہ جی یہ بات غلط ہے اور اس کا ثبوت یہ موجود ہے، لیکن خیر ابھی اس وقت نہیں، میں نیکوکارہ صاحب کی بات کا جواب دیتا ہوں کہ نیکوکارہ ہو گیا یا چیمہ صاحب ہو گئے۔ دیکھیں، ہماری فورسز کے بیچ میں ایک چیز ہوتی ہے ڈسپلن۔ اب اگر وہاں پر آپ پلاس والے ڈنڈے والے لوگ لے کے اڑا دیتے ہیں پارلیمنٹ کے اوپر، ان کے ہاتھوں میں ہتھوڑیاں ہوتی ہیں، اب میری بات تو سن لیں، مجھے بات ختم نہیں کرنے دیں گی آپ، مجھے تو بات ختم کرنے دیں، پھر بلاتے ہیں پروگرام پہ، بات تو کرنے دیا کریں کم از کم۔ آپ وہاں پہ ڈنڈا لے کے ایک بندے کو بھیجتے ہیں، ایک کے ہاتھ میں پلاس پکڑاتے ہیں، ایک کے ہاتھ میں گلیل پکڑا دیتے ہیں، ایک کے ہاتھ میں ہتھوڑا پکڑا دیتے ہیں،
और उसको कह देते हैं कि चढ़ दौड़ो पार्लियामेंट के ऊपर, चढ़ दौड़ो सल्तनत पाकिस्तान के ऊपर, तोड़ दो पीटीवी के दरवाजे, तोड़ दो पीटीवी का स्टूडियो, और ये पुरअमन है और इनको अगर आप रोकेंगे तो वायलेंस हो जाएगा। तो भाई जो बंदा घर से वायलेंस करने के लिए निकले, आप उसको रोकेंगे नहीं। आपका स्टैंड सब तक आ गया। ये तो सलमान बलवाई गनी है। साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे, स्टेट का किरदार भी तो बनता था, रियासत कहां थी? अगर मुद्दई केस को फॉलो नहीं कर रहा था, उसकी प्रोसीडिंग्स को पैट नहीं कर रही थी, तो रियासत ने भी तो करना था। रियासत ने किस तरह से इसको फॉलो किया है? और ये भी बता दें कि ये केस जो है, अब इसके बाद पंजाब हुकूमत को क्लीन चिट तो मिल गई, या आगे चैन ही चैन है, सुकून ही सुकून है, या फिर एक नए एहतजाज का नुक्ता आगाज है? ये पहले भी यही बात कही है कि रियासत जो होती है वो लोगों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करती है। उमर साहब, सलमान गनी साहब कह रहे हैं रियासत की जिम्मेदारी होती है, मोहसिन राजा साहब ने भी आपके इल्जामात का जवाब भी दे दिया। एक क्वेश्चन तो है जो कि हर किसी के जहन में उठता होगा कि पीपल्स पार्टी के साथ आप लोगों ने धरना दिया उनकी हुकूमत में, और कुछ दिनों के बाद उनकी तरफ से कोई यकीन दहानियां कराई गई और धरना जो है वो लपेट दिया गया। इस बार फिर यही हुआ, कुछ यकीन दहानियां कराई गई और आप लोग वापस आ गए। तो अगर टेबल पर ही मुज़ाकरात करने होते हैं तो वो धरने से पहले आप लोग क्यों नहीं कर लेते? धरने पे धरना करके क्यों करते हैं? देखिए, सबसे पहली बात, अगर इनक्रोचमेंट इलीगल है तो सबसे पहले तो फिर पुलिस को चाहिए रायविंड बहाल, शहबाज शरीफ साहब की रिहाइश, राना सनाउल्लाह की रिहाइश, वहाँ जो इंक्रोचमेंट्स हैं वहाँ भी फिर माओ बहनों बेटियों को खून में नहला दे। फ़र्ज तो ये बनता है। दूसरी, पंजाब पुलिस राना सनाउल्लाह की मर्जी के बगैर सांस भी नहीं लेती। वहाँ क्रैन के नीचे बंदे आए, यहाँ औरतों को दुपट्टे छीन के जबड़ों में गोली मारी गई, 80 लोग जख्मी हुए। वो लोग जिनके हाथों में तस्वीरें थी, दरूद सलाम पढ़ रहे थे। लिहाजा हम ये समझते हैं कि JIT नई तश्कील दी जाए, जिसका सरबराह हमारी मर्जी से हो, हम मुद्दई हैं, मजलूमों को इंसाफ मिले और ये केस कानूनी तौर पर फौजी अदालत में जाए। तो क्या होगा? नहीं होगा तो हम पुरअमन एहतजाज, हमारा हक है। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब वापस आ रहे हैं, पुरअमन एहतजाज करेंगे, वो हमारा हक है और इंशाअल्लाह ताला हम इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। यहां बड़े पे कोई हाथ नहीं डालता। पंजाब पुलिस सिर्फ रायविंड महल का तवाफ करने के लिए रहेगी। लेट मी फिनिश कि शरीफे शहर की उस बंद गली के पीछे आज पंजाब पुलिस को फिर खून उगलते देखा। तुम समझते हो कि होते हैं दरिंदे जालिम, मैंने राने को इंसान निगलते देखा। वक्त खत्म हो गया। मोहसिन साहब आगे पेश हो जाइएगा। मोहसिन साहब, वक्त खत्म हो गया। आप सबकी तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। कहा जाता है पुराने जमाने में एक आम आदमी भी बादशाहों से, खलीफा से जवाब तलब कर लेता था। क्या इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में आम आदमी की इस ताकत को पुराने जमाने की बात समझकर भूल जाना चाहिए? सोचिएगा। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखें। नीलम इस्लाम को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।